बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जैसे आज जिस तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ नाज़रीन की, वो एक बात है कि अल्लाह ताला के करीब कैसे हुआ जाए, कौन सा तरीक़ाकार है कि जिस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब हुआ जाए, करीब हो जाए, उसके जो उसका कुर्ब हासिल कर लें। हर मुसलमान की यह ख्वाहिश है कि मैं अल्लाह के करीब हो जाऊं, चाहे वो नमाज़ पढ़ता है या नहीं पढ़ता, रोज़ा रखता है नहीं रखता। मुसलमान कलमा गो है, उसको इस बात का एहसास है कि मुझे नमाज़ पढ़नी चाहिए, उसको इस बात का एहसास है मुझे कलमा पढ़ना चाहिए, रोज़ा रखना चाहिए, उसको इस बात का एहसास है गुनाह नहीं करने चाहिए। यकीनन मुसलमान होने की हैसियत से वो यकीनन चाहता है कि मैं किसी न किसी तरीके से अल्लाह ताला के करीब हो जाऊँ। तो कौन सा तरीका है जिससे जल्दी अल्लाह ताला के बंदा करीब अल्लाह के कुर्ब में चला जाए अल्लाह। और जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुर्ब हासिल हो जाए तो फिर दुनिया की किसी शय की कमी नहीं रहेगी उसको, जिससे अल्लाह का कुर्ब नसीब हो जाए। तू बेली ते सब जग बेली, अन बेली भी बेली। याद रखें, जब अल्लाह के बंदा करीब हो जाए तो काम खुद ही बनना शुरू हो जाते हैं, फिर खुद ही असबाब बनना शुरू हो जाते हैं। जैसे आपने इरादा किया है आगे काम हो जाता है। जैसे आप इरादा किसी भी काम का, दुनियावी काम हो, दीनी काम हो, हलाल और जायज़ काम हो, दीनी और दुनियावी कोई काम हो जिसका आप इरादा करें, अल्लाह ताला का जिसको कुर्ब नसीब हो जाए, बस इरादा करता है। कोई कारोबारी हजरात हैं, देखते हैं एक माँ के दो बेटे होते हैं या एक ही जगह पर दो लोग कारोबार करने वाले होते हैं, दोनों भाई होते हैं। एक जो है वो जैसे ही कारोबार पर बैठता है तो कारोबार अरूज पे चला जाता है, दूसरा बैठता है तो डाउन हो जाता है। एक भाई कारोबार के लिए जाता है, वो डील करता है तो जबरदस्त तरीके से डील मैच्योर हो जाती है, और जो बंदा दूसरा उसी का भाई बैठता है तो डील ही नहीं हो पाती। तो ये अल्लाह का करम है ना। अल्लाह ताला जिसको अपने करीब कर ले, जो मुसलमान चाहता है मैं अल्लाह ताला के करीब हो जाऊं, कुर्ब हासिल हो जाए, कुर्ब इलाही, अल्लाह जो चाहता है मुझे कुर्ब इलाही नसीब हो जाए, अल्लाह ताला का कुर्ब नसीब हो जाए, तो उसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाया वो बात सुनने वाली है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, एक होता है सखी, एक होता है बखील। अब सखावत और बुखल, एक सखी है और एक बखील है। देखना हमने ये है कि सखी वो है जो बांटने वाला, जो देने वाला, जो तकसीम करने वाला, जो अल्लाह की राह में देने वाला, खुश होकर देने वाला। और बखील इसकी तस्वीर, इसी तस्वीर का दूसरा रुख देख लें आप। अब कई लोग ऐसे हैं, आप देखते होंगे कि घर में हो या ना हो लेकिन वो अल्लाह की राह में दे देते हैं, किसी से उधार उठाकर भी आगे किसी को दे देते हैं। और यहाँ मैं एक और बात कहना चाहूँगा, कई लोग ऐसे हैं जो आगे कहते हैं सूफी साहब अल्लाह ताला मुझे बड़ा देता है लेकिन यार मैं ना ठहरता नहीं है मेरे पास, मैं देता रहता हूँ लेकिन मुझे बड़ा मिलता है। ये पता नहीं समझ में नहीं आती कि मेरे पास क्यों नहीं ठहरता। वो मेरे भाई और पर्दे में सुनने वाली बहन और बेटी, देख तो सही अल्लाह ने तेरे पे कितना करम किया है। अल्लाह पाक ने तुझे बांटने के लिए बनाया है, जमा करने के लिए नहीं। अगर तू आगे तकसीम करना छोड़ देगा तो अल्लाह ताला तुझे उस सखावत से देना बंद कर देगा। तुझे तो अल्लाह दे रहा है कि तू मेरी मखलूक को बांट। तू तो खुश नसीब है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी शान के मुताबिक तुझे अता कर दिया है कि तू बांटने वाला बन जाए। हालांकि हकीकत में बांटने वाली जात अल्लाह की है, लेकिन वो बंदों का इंतखाब कर लेता है, बंदों का इंतखाब कर लेता है, फिर वो बांटता रहता है, फिर वो बांटता रहता है, फिर वो बांटता रहता है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जो इरशाद फरमाया, सुनने वाली बात है। करीम आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सखी आदमी अल्लाह के करीब होता है। अल्लाह, सखी आदमी अल्लाह के करीब होता है। अल्लाह अकबर। अब अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने का क्या तरीका है? बेहतरीन तरीका है अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने का, आसान तरीका है क्या भला, कि सखावत की जाए। अब कई लोग ऐसे हैं जो सखावत करते ही नहीं हैं। एक बात को याद रखें, कंजूस आदमी जो है वो दुनिया में रहेगा अमीरों की तरह, खाए पिएगा गरीबों की तरह, शान और शौकत उसकी होगी गरीबों की तरह, और हिसाब देना पड़ेगा क़यामत वाले दिन अमीरों वाला है। जो अमीर आदमी तकसीम करता ही नहीं अल्लाह की राह में, देता ही नहीं है, आदत ही नहीं है,
بلکہ تھوڑا سا تقسیم ایون کہ اپنے بچوں کو نہیں دیتا، اپنی ذات پہ خرچ نہیں کرتا. اندازہ لگائیں. اور بات یاد رکھیں، جو کنجوس آدمی ہوتا وہ اپنا مال خود نہیں کھا سکتا، لوگ اس کا مال کھاتے ہیں. مر جائے گا، دنیا سے چلا جائے گا، لوگوں کی عیش ہو جائے گی، اس کے پلے کچھ نہیں آئے گا. نہ اس نے اللہ کی راہ میں دیا، نہ کسی مساجد میں دیا، نہ کسی غریب کو دیا، نہ کسی مریض کی دوائی کے لیے دیا، نہ کسی ہاسپٹل میں دیا، نہ کسی سکول میں دیا، نہ کسی ضرورت مند کو دیا. اپنا ہی جمع کرتا رہا. کہتا کیا ہے؟ بھائی میں کماتا ہوں، میرا مال ہے، میں نے رکھنا ہے. اور میرے بھائی اور پردے میں سننے والی بہن بیٹی، بلا شک و شبہ، بلا شک و شبہ، بلا شک و شبہ تیرا ہی مال ہے، اللہ پاک نے تجھے ہی دیا ہے. لیکن سوچ تو صحیح، تیری اوقات کیا ہے؟ مالک نے تجھے جب بنایا تھا خالی ہاتھ آیا تھا. اللہ پاک نے تجھے دیا اس لیے کہ میری مخلوق میں بانٹ، میری راہ میں خرچ کر، نیک کاموں میں خرچ کر، تاکہ یہ پیسہ تیری بخشش کا ذریعہ بنے، یہ پیسہ تیرے لیے ذریعہ نجات بنے. کئی لوگ ایسے ہیں اتنا پیسہ، لاکھوں کروڑوں روپیہ، ایون کہ اربوں روپیہ جمع کر لیا ہے، لیکن جمع کرتے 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 زندگی گزر گئی. اور اخیر میں کیا ہوا؟ اخیر میں یہ ہوا کہ بچوں نے یہ کہنا شروع کر دیا، ابا جی اپنی زندگی میں فیصلہ کر جائیں، بعد میں جو جھگڑے پڑ جائیں گے. اللہ. تو نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، سخی اللہ کے قریب ہوتا ہے. اللہ. سخی اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے. سخاوت کرنے والا سخی اللہ کا قرب حاصل کر لیتا ہے. جو چاہتا ہے میں اللہ کا قرب حاصل کروں، جس کی خواہش ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کروں. اب ہر مسلمان کی یہ خواہش ہے کہ میں اللہ کا قرب حاصل کروں، یقیناً ہونی بھی چاہیے. تو وہ کیا کرے؟ سخاوت کرے. بلکہ یہاں تک آتا ہے جو بندہ نماز پڑھنے کا عادی نہیں، جو روزہ نہیں رکھتا، جو نیک کام نہیں کرتا، اسے چاہیے اپنا حلال پیسہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے. اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کو نمازی بنا دے گا. اس کے بدلے میں اللہ رب العزت اس کو گناہوں سے بچا لے گا. اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کے خطاؤں کو، اس کے گناہوں کو، اس کی غلطیوں کو معاف فرما دے گا. اپنا پیسہ اللہ کی راہ میں اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے خرچ کرو. تو نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ سخی اللہ کے قریب ہوتا ہے، اور فرمایا جنت کے بھی قریب ہوتا ہے. اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ. سخی اللہ کے بھی قریب، اللہ، اور سخی جنت کے بھی قریب. اعلان فرمایا اب جو چاہتا ہے میں اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کروں، سخاوت کرے. اب سوچنا آپ نے خود ہے کہ میں کتنا سخی ہوں. میں اپنے پیسے کو، اپنے مال و زر کو جو تو نے ہی کمایا ہے، حلال اور پاک کی بات ہو رہی ہے نا. کئی لوگوں کی عادت ہی نہیں ہے تصور اور خیال، بلکہ کچھ پیسے تھوڑے سے اگر خرچ کرتے ہیں تو ساری رات بار بار گنتے رہتے ہیں، کم تو نہیں ہوگے کہیں. او میرے بھائی سوچ تو صحیح، یہ یہیں رہ جائے گا پڑا ہوا سارا. جو اپنے ہاتھ سے اللہ کی راہ میں خرچ کر کے جائے گا وہی تیرے کام آئے گا، وہی تیری بخشش کا ذریعہ بنے گا. بلکہ میں یہ کہنا چاہوں کہ تیری آنے والی مصیبتوں کو ٹالنے کا سبب وہ بنے گا جو تو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے. اب یہاں پر حدیث پاک سنیں، نبی پاک علیہ السلام نے جو ارشاد فرمایا، کریم آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنی بیماریوں کا علاج صدقے سے کرو. اللہ. اپنی بیماریوں کا علاج صدقے سے، دکھ تکلیفیں مصیبتیں پریشانیاں صدقہ دے کے دور کرو. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اب جو بیماری لگ گئی ہے، جو پریشانی آ گئی ہے، جو دکھ آ گیا ہے، جو تکلیف آ گئی ہے، اس کو دور کرنے کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ بہترین طریقہ ہے کہ صدقہ کرو، اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو، اللہ کی راہ میں سخاوت کرو. پھر دیکھو بطور انعام اللہ تمہارے دکھ بھی دور کرے گا، اللہ تمہاری بیماریوں کو دور کرے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ آنے والی پریشانیوں کو سخاوت کے صدقے دور کر دے گا. اللہ تعالیٰ سخی ہے اور سخی کو پسند کرتا ہے. اللہ. جو چاہتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر لوں، سخاوت کرے. جو چاہتا ہے نبی علیہ السلام کی محبت حاصل کر لوں، سخاوت کرے. جو چاہتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاؤں، سخاوت کرے. اور نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، سخی اللہ کے قریب ہوتا ہے، سخی جنت کے بھی قریب ہوتا ہے. اللہ.
करीब से मुराद ये कि जैसे ही वो दुनिया से जाएगा, जैसे ही वो दुनिया से सांस उसकी रूह से जुदा होगी, कुर्ब, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी कब्र को जन्नत के बागों में से बाग बनाएगा। फिर मेरा अपना ये वजदान कहता है फिर ये कि सखी जो होगा अल्लाह की राह में सखावत करने वाला। और एक बात और भी याद रखें, सखी कभी बेनमाजी नहीं रहता, अल्लाह ताला उसको नमाजी कर देता है। नबी सल्लल्लाहु ने इरशाद फरमाया सखी अल्लाह के करीब और जन्नत के भी करीब। आगे फिर ऐलान फरमाया फिर लोगों के भी करीब अल्लाह। फरमाया सखी अल्लाह के करीब, जन्नत के करीब, लोगों के दिलों में बसता है जो सखी होता है। अगर हम चाहते हैं अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करना, लाजम बात है हर मुसलमान चाहता है अल्लाह का कुर्ब हासिल करना। अगर कुर्ब हासिल करना चाहते हैं तो सखावत करनी चाहिए, जन्नत में जाने के लिए सखावत करनी चाहिए। अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह की मखलूक हमारे से प्यार करे तो हमें सखावत करनी चाहिए। अल्लाह रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो मेरे और आपके करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, इरशाद फरमाते हैं सखी अल्लाह के करीब, अल्लाह जन्नत के करीब, लोगों के करीब, और फरमाया दोजख से दूर। अल्लाह कितनी आसान बात। अब कई बहनों बेटियों की आदत है वो कुछ सखावत करती ही नहीं है, और कई बहनों बेटियां ऐसी मैंने देखी हैं, माएँ ऐसी देखी हैं, घर में जो भी चीज़ पड़ी होती है उठा के मांगने वाले को दाएं बाएं पड़ोसियों को दे के आ जाती है, घर में रखती ही नहीं है। जो चीज़ नजर आई उठा के किसी को तकसीम कर दिया, जो चीज़ नजर आई उठा के तकसीम कर दिया। यहाँ मैं एक खसूसी तरफ तवज्जो दिलाना चाहूँगा, बीवी अपने मैके में भेजे ये सखावत नहीं है। बीवी शोहर का माल अपने मैके में भेजती जाए कि मैं सखावत कर रही हूं, ऐसा नहीं है। वो जो ज़रूरतमंद, जो गरीब लोग, जो हाजतमंद आए उनकी हाजत पूरी की जाए, ज़रूरतमंद आए ज़रूरत पूरी की जाए, घर में कोई मेहमान आए अपनी हैसियत के मुताबिक, अपनी इस्तात के मुताबिक उनके अच्छे तरीके से तवाज़ा की जाए, अच्छे तरीके से खिदमत की जाए। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क्योंकि जब सखावत की बारी आती है हम लोग समझते हैं शायद कोई बात नहीं है, मर्द का काम है वो तकसीम करे, मर्द का काम है वो बांटे, मर्द का काम है वो ना बांटे। पर्दे में सुनने वाली मेरी बहनों और बेटियों, आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा, खाने आपने पकाने होते हैं, खानों का अरेंज आपने करना होता है, घर आए गए की आओ भगत आपने करनी होती है, घर आने वाले की खिदमत, जो मेहमान आते हैं उनकी खिदमत आपने करनी होती है। शर्त यह है अल्लाह ताला की रजा के लिए खिदमत की जाए, बस किसी दुनिया की लालच के लिए नहीं। अगर दिल के अंदर कोई शैतानी वसवसा है, घर में जो आने वाला है वो कौन है, अगर उसके बारे में दिल में शैतानी वसवसा है तो अल्लाह की बारगाह में फौरन तौबा करनी चाहिए। और सखावत अल्लाह के लिए, अल्लाह ताला सखी है और सखी को पसंद करता है। अल्लाह पाक सखी है और सखी को पसंद करता है। अल्लाह ताला सखावत करने वाले को पसंद करता है। फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया अल्लाह ताला सखी है, सखी को पसंद भी फरमाता है। फिर फरमाया कि सखी अल्लाह ताला के करीब, सखी जन्नत के करीब, सखी दोजख से दूर, और सखी लोगों के करीब। अल्लाह सखी लोगों के करीब, यानी लोगों के दिलों में अल्लाह उसकी मोहब्बत डाल देता है, अल्लाह की मखलूक उससे प्यार करती है। फिर हर आने जाने वाला कहता है भाई यार मेरा जी चाहता है मैं दोबारा आके तुझे मुलाकात करूं, यार एक दफ़ा तुम्हें दोबारा मिलने की तमन्ना रखता हूं। मर्द मर्दों को और औरतें औरतों को, दुनियावी लालच नहीं। एक तो किसी की सीट है, किसी का ओहदा है, किसी ओहदे पर फायज है, कोई पैसा है किसी के पास, उसको तो लोग आके कहेंगे ना, ये तो एक अलग मामला है, उससे काम जो पड़ता रहता है। नहीं नहीं, वो बंदे जो अल्लाह की रजा के लिए किसी से मुलाकात कीजिए, दोबारा तुझे मिलने की मुतमन्नी हो, अल्लाह अपनी मखलूक के दिल में तेरी मोहब्बत डाल देगा। किसकी भला? सखावत करने वाले की, जो सखी है। अब बहनें बेटियां इसमें बेतहाशा सखावत कर सकती हैं। एक और तरफ तवज्जो दिलाना चाहूँगा, मौजू से हट के थोड़ी सी बात है लेकिन नौजवानों की इस्लाह के लिए। नौजवान बेटियां और नौजवान बेटे जो गैर महरमों को चीज़ें तकसीम करते हैं, नामहरमों को बहुत कीमती कीमती गिफ्ट लेके देते हैं, गुनाह है, गुनाह है, गुनाह है। अपना हलाल पैसा अपने हराम रास्ते पर फेंक रहे हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कल बरोज़े क़यामत तुझे पूछा जाएगा
کہاں سے کماتا تھا اور کہاں پر خرچ کرتا تھا. حرام رستے پر خرچ نہیں کرنا چاہیے. اپنا حلال پیسہ کما کے اس کو حرام رستے پر خرچ نہیں کرنا چاہیے. بہنیں اور بیٹیاں اپنے ماں باپ کا پیسہ حرام رستے پر خرچ کرتی ہیں. سب تو ایسا نہیں کر رہے, لیکن ایک نوجوان نسل کے اندر ایک بیماری پھیل رہی ہے, اور یہ ایسی بیماری ہے جسے وہ حلال اور جائز سمجھتے ہیں, جبکہ یہ گناہ ہے اور گناہ ہے. اپنی آخرت خراب ہوگی اس سے, جو نامحرموں کو کھلانے کے لیے. نوجوانوں کو گزارش کرنا چاہوں گا میں, اور ایسے لوگ جو غیر محرموں کو کھلاتے ہیں, مرد چاہے کسی نامحرم عورت کو اور عورت چاہے کسی نامحرم مرد کو, جو کھلا رہے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ یہ سخاوت ہو رہی ہے, اور اس میں دنیاوی خواہش اپنی رکھتے ہیں. ایک ہے کسی نے اللہ کی راہ میں تقسیم کیا ہے, کوئی مرد آیا ہے, کوئی عورت آئی ہے, ان کی نہیں. میں ان سے بات کر رہا ہوں جو نوجوان اور ایسے لوگ, چاہے مرد ہیں چاہے عورتیں ہیں, جنہوں نے غیر محرموں سے باہر تعلق بنایا ہوا ہے اور اپنا پیسہ روپیہ اس کو دیتے ہیں, خرچ کرتے ہیں, زمینیں لے کے دیتے ہیں, پلاٹس لے کے دیتے ہیں, موبائلز لے کے دیتے ہیں, مختلف چیزیں گفٹ کی صورت میں دیتے ہیں. یہ گناہ ہے, اور یاد رکھو یہ عذاب قبر کا سبب اب خود پیدا کر رہے ہیں. پھر کیا ہوگا؟ بڑی سے بڑی پریشانیاں آئیں گی تجھے, بڑی سے بڑی مصیبتیں آئیں گی. اسلام نے, دین نے ہمیں محبت سے منع نہیں کیا, بالکل دین نے ہمیں محبت سے منع نہیں کیا. فرمایا کہ شادی کے بعد شوہر اپنی بیوی سے پیار کرے اور بیوی اپنے شوہر سے پیار کرے. ہمارے دین نے تو بڑے پیارے درس دیے ہیں نا. تو میں توجہ دلانا چاہوں گا, یہ کہا جائے یہ بھی سخاوت ہے, یہ سخاوت نہیں, یہ گناہ ہے. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ سخی اللہ کے قریب, جو اللہ کی رضا کے لیے کرنے والا. ایک اور طرف بھی توجہ دلانا چاہوں گا, جس کو تقسیم کیا جائے, اگر مرد تقسیم کرنے والا ہے, لینے والی آگے عورت ہے, تو اس کو بہت خیال کرنا چاہیے. تیرے دل میں اگر وسوسے آ رہے ہیں تو خیال کر, اپنا حلال پیسہ کہیں حرام رستے پر نہ پھینکتا رہنا, اور پھر اس کی ضرورت کو پوری کر کے پھر اس کی طرف اپنا دھیان نہ کر, گناہ والا, اپنے نفس کی خواہش والا دھیان نہ کر. اللہ کی راہ میں تقسیم کرنا صرف اللہ رب العزت کی رضا کے لیے بس. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا. میں دوبارہ اپنے موضوع کی طرف آنا چاہوں گا, اصلاحی طور پر میں نے بات گزارش کر دی ہے, تو میں دوبارہ اپنے موضوع کی طرف آنا چاہوں گا کہ سخی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے, سخی اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ سخی کو پسند کرتا ہے. سخی اللہ کے قریب جل جلالہ, اللہ جو اللہ جل جلالہ ہے, سخی اس کے قریب, سخی جنت کے قریب, سخی دوزخ سے دور, سخی لوگوں کے قریب. اب اسی تصویر کے دوسرے رخ کو لے لو, سخی اللہ کے قریب ہے اور بخیل اللہ سے دور. اللہ, بخیل اللہ سے دور, بخیل جنت سے دور. سخی تو اللہ کے قریب ہے نا, جنت کے بھی قریب ہے. اب بخیل اللہ سے بھی دور اور جنت سے بھی دور. اللہ, بخیل اللہ سے بھی دور, جنت سے بھی دور. اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ارشاد فرمایا نا, اس کے بعد پھر وہ لوگوں سے بھی دور. ایک بات ذہن میں رکھیں, بخیل اللہ سے بھی دور جل جلالہ, اور جنت سے بھی دور, لوگوں سے بھی دور, اور دوزخ کے قریب. اللہ, اور دوزخ کے قریب. جو بخیل ہے, یاد رکھیں, بخل کرنے والا جو ہے, اللہ کے قریب نہیں ہوگا, سخی اللہ کے قریب ہوگا. بخیل جنت کے قریب نہیں ہوگا, سخی اللہ کے قریب, جنت کے قریب ہوگا. بخیل لوگوں سے دور, لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت نہیں ہوگی, ایون کہ یہاں تک ہوگا کہ لوگ اس سے سلام کرنا گوارا نہیں کریں گے, چاہیں کہ نہیں, بامر مجبوری کہہ دیں کیا حال ہے بھائی اب ٹھیک ہے, کیا حال ہے آنٹی اب ٹھیک ہے, کیا حال ہے خالہ اب ٹھیک ہے, کیا حال ہے باجی اب ٹھیک ہے. لیکن حقیقت میں لوگ اس کو سلام نہیں کرنا چاہیں گے. یہ چھوٹوں سے لے کے بڑوں تک سب میں ہے. اور اگر کوئی عورت بخل کرے, ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں ایک بات ہے, عورت باہر جا کے کام نہیں کرتی,
عورت مسجد میں نہیں آتی، عورت مدرسے میں نہیں آتی، عورت کو پتہ نہیں چلتا مسجد میں آتی نہیں، اس کو دین کا پتہ نہیں ہے۔ عورت کا ایک بہت بڑا کردار ہے معاشرے میں۔ عورت اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنے بچوں کی تربیت کر کے معاشرے کو ایک اچھا بیٹا دے، معاشرے کو ایک اچھی بیٹی دے، معاشرے کو ایک اچھی اولاد دے، ملک کو اچھا بیٹا دے، ملک کو اچھی بیٹی دے، ملک کو اچھی اولاد دے۔ ایک عورت اپنے گھر میں بیٹھ کے جو کردار ادا کر سکتی ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے کتنا اعلیٰ کردار ادا کر سکتی ہے۔ اگر کوئی عورت اپنے گھر کے اندر اپنی اولاد کی تربیت اچھی کر رہی ہے، اولاد کو نیک بنا رہی ہے، اولاد کو سخی بنا رہی ہے، اولاد کو بخیل پن سے دور کر رہی ہے، اولاد کو اچھا شہری بنا رہی ہے، اولاد کو اچھے طریقے سے اس کی تربیت کر کے معاشرے کو دے رہی ہے، تو بہت بڑا کردار ہے عورت کا اس میں۔ اب دنیا کے تمام تر معاشرے اٹھا کے دیکھ لیں، عورت کا بڑا کردار ہے۔ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید عورت مسجد میں نہیں آتی تو اس کو یہ کوئی کام نہیں کر سکتی دین کا۔ عورت کے لیے دین کا کام کرنا بہت آسان ہے۔ عورت اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنے گھر کی اولاد، اپنے گھر کے بچوں کو، اپنے گھر کی آنے والی نسل جو ہے، جنریشن کو، ان کی اگر تربیت کر دے تو یاد رکھیں اس نے دنیا میں آنے کا اپنا حق ادا کر دیا۔ اچھی تربیت کرے۔ اس لیے میرے اور آپ کے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جس کے گھر میں ایک بیٹی ہو، فرمایا 2 بیٹیاں ہوں، پھر 3 بیٹیوں کا فرمایا، جس کے گھر میں 3 بیٹیاں ہوں ان کی اچھی تربیت کرے، اعلان فرمایا ان کی اچھی تربیت کرے، اچھی تربیت کر کے ان کو پال بوس کے بڑا کرے اور ان کی شادیاں کر کے ان کو معاشرے میں بھیج دے۔ میرے اور آپ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قیامت والے دن جس کی 3 بیٹیاں ہیں، اچھی تربیت کی ہوگی، اچھے طریقے سے پالا ہوگا، دینی ماحول میں دیا ہوگا، تو میرے اور آپ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا قیامت والے دن جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ اللہ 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 اللہ، عورت کا بڑا کردار ہے۔ اگر عورت بخیل ہو جائے تو معاشرہ تباہ ہو جائے گا۔ عورت اگر سخی ہو جائے تو معاشرے میں آنے والی نسل سخی ہوگی۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بخیل اللہ رب العزت سے دور، یعنی اللہ کا قرب حاصل نہیں کر سکتا۔ بخیل جو ہے جنت کے قریب نہیں جا سکتا۔ سنبھال کے رکھنا، پیسہ سنبھال کے رکھنا، خرچ نہیں کرنا، رہنے دینا، ادھر بچا لو، اس کو بچا کے رکھ لو۔ لوگ ضرورت مند ہو کے جا رہے ہیں، ان کو منع کر دینا نہیں ہے۔ ایون کہ یہاں تک آتا ہے کہ کوئی مالک اپنے کاروبار کرنے والا، مالک اپنا کاروبار کرنے والا، اس کے پاس ملازم آ رہا ہے کوئی اور آ کو سے کہہ رہا ہے کہ بہو جی آپ کی مہربانی ہے، میری بیوی بیمار ہے، میری بچی بیمار ہے، میری ماں بیمار ہے، بہو جی میں بیمار ہوں، مجھے تھوڑے سے پیسے میری تنخواہ میں سے مجھے ایڈوانس دے دیں تاکہ میں ان کا جا کے علاج کروں۔ وہی مالک جو اپنے پیسے کے اوپر بیٹھا ہے، دراز کے اندر ڈھیر سارا پیسہ رکھا ہوا ہے۔ اب تو بینکنگ سسٹم ہے نا، بینک کے اندر کروڑوں روپے رکھا ہوا ہے، لیکن چند روپے، چند لاکھ ہیں، چند ہزار روپے اس کے دراز میں ہیں اور وہ پیسے گن رہا ہے، اور کوئی مزدور آ گیا ہے اور اس نے آ کے کہہ دیا کہ بہو جی میری بیوی بیمار ہے، میری بیٹی بیمار ہے، میری ماں بیمار ہے، یا میں خود بیمار ہوں، میری تنخواہ میں سے مجھے تھوڑے پیسے ایڈوانس دے دیے جائیں۔ تو مالک کیا کرتا ہے؟ فوراً اپنے دراز کو بند کرتا ہے، چلو جاؤ تمہارا کام یہی ہے ہر وقت مانگتے رہنا، یا غصہ چڑھتا اس کو بہت زیادہ کہ یہ مانگنے کیوں آ گیا ہے۔ اے پگلے، پردے میں سننے والی میری بہن بیٹی، دیکھ تو صحیح، تو جب رب کی بارگاہ سے مانگتا ہے وہ غصہ نہیں کرتا، وہ تجھے عطا کرتا ہے، اور جو تو مانگتا ہے، جتنا تو مانگتا ہے، میرا مالک اس سے زیادہ تجھے عطا کر دیتا ہے۔ اور تو بعد میں کہتا ہے میں نے محنت کی تھی، میں نے مشقت کی تھی، تیرے سے زیادہ محنت کرنے والا تیرے سامنے کھڑا مزدور ہے جو کما کے تجھے بھی دے رہا ہے، جس کی وجہ سے تجھے اللہ تعالیٰ وسیع رزق دے رہا ہے۔ تو یاد رکھیں، جو مالکان ہیں ان سے گزارش کرنا چاہوں گا اپنی لیبر کے ساتھ سخاوت کیا کریں۔ جن کو اللہ پاک نے وسیع رزق دیا ہے ان سے میری گزارش ہے سخاوت کیا کریں۔ سخی اللہ کے قریب ہوتا ہے، سخی، اور ولیوں کی شان میں ایک شان یہ بھی ہے، ولیوں کا جو مقام ہے نا، ان کی جو صفات ہیں، ان کی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ ولی سخی ہوتا ہے۔ ولی کبھی کنجوس نہیں ہو سکتا، جو کنجوس ہو وہ ولی
نہیں ہو سکتا. اور ولایت کی یہ صفت ہے کہ وہ سخی ہوتا ہے. اب جو چاہتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاؤں تو وہ سخی ہو جائے, بس سخی ہو. یہ باتیں تو روز مرہ کی ہیں نا, لیکن اس لیے گوش گزار کر رہا ہوں کہ یہ باتیں ایسی ہیں جن باتوں پر عمل کر کے بندہ اپنے رب کے قریب ہو سکتا ہے. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا سخی اللہ کے قریب, سخی جنت کے قریب, اور سخی لوگوں کے قریب, سخی دوزخ سے دور. اور فرمایا بخیل اللہ رب العزت سے دور, بخیل جنت سے دور, اور بخیل لوگوں سے دور, اور بخیل اللہ تعالیٰ کے نام دیکھیں, نظام دیکھیں کیسا ہے. پھر بخیل دوزخ کے قریب ہے اور جنت سے دور ہے. اللہ, یہ حدیث پاک ہے. یہ اسی حدیث پاک کے آگے والے الفاظ ہیں, فرمایا جاہل سخی اللہ تعالیٰ کے نزدیک بخیل عابد سے کہیں زیادہ محبوب ہے. اللہ, دوبارہ بات کو سماعت فرما لیں. فرمایا جاہل سخی اللہ تعالیٰ کے نزدیک بخیل عابد سے کہیں زیادہ محبوب ہے. تو میں ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا, اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا بے نیاز ہے. جس رب نے تجھے دیا ہے تجھے چاہیے اس کی راہ میں خرچ کیا کر, بخل پن چھوڑ دے, اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرو. یہ تمہاری بخشش کا ذریعہ, تمہاری مصیبتوں کو ٹالنے کا ذریعہ, تمہاری پریشانیاں دور کرنے کا ذریعہ. یہ پیسہ اگر اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے تمہاری پریشانیاں دور کرے گا اللہ تعالیٰ, تمہارے دکھ دور کرے گا, تمہاری مصیبتیں دور کرے گا. اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری پریشانیوں کو دور کر دے گا, دور کر دے گا اللہ تمہارے دکھوں کو. رمضان آ گیا سخاوت کرو, عید آ گیا قربانی کرو. عام دنوں کے اندر جیسے میں نے حدیث پاک سنائی ہے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا یاد رکھو اپنی بیماریوں کا علاج صدقہ دے کے کرو. اللہ, اسی طرح آگے چلتے جائیں نا, پھر پریشانیاں دور کرنے کا بہتر حل ہے صدقہ دو, مصیبتیں دور کرنے کا بہتر حل ہے صدقہ دو, ٹینشنیں دور کرنے کا بہتر حل ہے صدقہ دو. اس لیے آپ لوگوں سے میری گزارش ہے کہ اپنی عادت سخی والی بنائیں. اللہ تعالیٰ سخی ہے اور سخی کو پسند کرتا ہے. سخی بے ایمان مرے گا نہیں, اللہ ایمان کی حالت میں مرے گا. سخی بے نمازی نہیں رہے گا, نمازی ہو جائے گا. سخی کو اللہ تعالیٰ وسیع رزق دے گا. سخی کی نسل کو اللہ تعالیٰ سخی بنائے گا اگر وہ تقسیم کرتا رہے. اللہ اس کو ہمیشہ بانٹنے والا بنائے گا. اور یاد رکھیں قیامت والے دن سخی میرے نبی علیہ السلام کے قریب ہوگا, جنت میں ہوگا سخی. اللہ, اس لیے آپ سے گزارش ہے سخاوت کیا کریں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہمارا استخارہ پروگرام ہوگا, ابھی ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. جیسے میں نے پہلے گزارش کی ہے کہ ہمارا استخارہ پروگرام ہوتا ہے, اور میری کوشش ہوتی ہے استخارہ پروگرام میں خاص کر میں ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا. بہت بڑا لکھا ہوتا ہے استخارہ فی سبیل اللہ, اور اس میں طرح طرح کی پھر بعد میں باتیں اور بڑے عجیب صورتحال پیدا ہو جاتی ہے. بہنوں بیٹیوں سے گزارش کرنا چاہوں گا بہت احتیاط بہت احتیاط بہت احتیاط کی ضرورت ہے. استخارہ خود کیا کریں, کوشش یہ کیا کریں. دیکھتے ہیں ٹیلی فون کال پر کون ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. صاحب کیا حال چال ہے؟ میں صرف میں 2 سال سے بڑی مشکل میں پھنسی ہوئی ہوں. میرے میاں آئے ہیں اچانک باہر سے, تو اس کے بعد ان کی حالت خراب ہونا شروع ہو گئی, یہاں تک کہ 2 سال میں وہ مینٹل ہاسپٹل پہنچ گئے ہیں. ہیلو جی سن رہا ہوں آپ کی اور اس کے علاوہ میں خود بیمار رہتی ہوں, گھر کا اوپر نیچے. بچے نے ماشاءاللہ اچھے طریقے سے سارے پیپر دیے, 9th کے بھی نکل گئے, 10th کے جب آئے ہیں اس نے پوری کوشش سے بڑے اچھے طریقے سے ہم لوگوں نے فارغ اس بچے کو کیے. جب رزلٹ آنے سے 2-3 دن پہلے اس کی بھی طبیعت بگڑی ہے, میری بھی, اور گھر سے بال وغیرہ نکلے عجیب و غریب قسم کے. اور اس کے بعد اس کا رزلٹ ایسا آیا کہ وہ 9th کا بھی فلاپ ہو گیا. نہ میرا بچہ اٹھ سکتا غم سے, نہ ہم اٹھ سکتے ہیں, اور باپ علیحدہ مینٹل ہاسپٹل میں, میں علیحدہ, اور وہ بچہ پریشانی میں علیحدہ. ہم لوگ تو تھک چکے ہیں, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. مجھے کچھ بتائیں کہ میں بھی کیوں ایسا مسئلہ. جی ٹھیک ہے بیٹا, میں دیکھوں. جی ناظرین نے سوال سنا ہوگا کہ شوہر باہر سے آیا ہے, وہ یہاں پر آ کے پریشان ہے, بچے کا پیپر ٹھیک نہیں ہوا,
بچہ علیحدہ پریشان ہے، اس کا رزلٹ اچھا نہیں آیا۔ اب یہاں میں ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا، خاص کر جو رزلٹ والے معاملات ہیں ان کے لیے، اکثر بچے گھروں میں آ کے ایک ہی بات کہتے ہیں، میں نے پیپر بہت اچھے دیے ہیں، میں نے پیپر بہت اچھے دیے ہیں۔ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ پیپر چیک کرنے والا کسی سے بغض رکھتا ہو، اس کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا پیپر ہے کس کا۔ ہاں، ایسا ضرور واقعات دیکھنے میں آتے ہیں، جب بڑی کلاسز کے اندر چلے جاتے ہیں تو کچھ ٹیچر ایسے ہوتے ہیں جو کسی اسٹوڈنٹ کے بارے میں دل میں کچھ بات رکھ لیتے ہیں، اس کا سال خراب کر دیتے ہیں، سال ضائع کر دیتے ہیں۔ بہت کم آتا ہے، ٹیچر ایسا نہیں کرتے، بچے ہی، جو میں یہ خاص کر 9 10 ایف اے ایف ایس سی تک، یہاں تک جو بچے پڑھنے والے ہوتے ہیں ان کی بات کرنا چاہوں گا، ایون کہ گریجویشن تک جو بچے پڑھتے ہیں ان کو جو ہے نا، مطلب خاص کر میٹرک اور ایف اے تک، زیادہ تر میٹرک تک ہی یہ رولا چلتا ہے، یہ مطلب معاملات چلتے ہیں کہ جی ہاں میں بڑے اچھے پیپر دے کے آیا تھا، یہ ہوا وہ ہوا۔ ایف اے تک حد ہوتا ہے، اس کے بعد بچے کلیئر ہو جاتے ہیں، پڑھنے والے بچے خود بخود ہی علیحدہ ہو جاتے ہیں اور نہ پڑھنے والے خود ہی علیحدہ ہو جاتے ہیں۔ تو خصوصی طور پر بچوں کے معاملے میں گزارش کرنا چاہوں گا، بہنا نے بتایا کہ شوہر علیحدہ پریشان ہے، ساری بات آپ نے سنی ہے۔ بچہ ایک دن میں کبھی بھی فیل نہیں ہوتا، بس یہ ناظرین سے گزارش ہے اپنے بچوں کی طرف دھیان کرنا ہے، بچہ ایک دن میں فیل نہیں ہوتا۔ پورا سال جب بچہ نہیں پڑھتا تو پھر اس کے بعد اس کے رزلٹ میں جب آتا ہے تو پھر وہ فیل ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ بچہ ایک ہی دن میں فیل ہو گیا۔ پھر کیا ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں، پاکستان کے اندر، خاص کر ہندوستان کے اندر، بچے کو خوب پٹائی ہوتی ہے، اس کی خوب دھلائی کرتے ہیں، اسے خوب مطلب پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا ہے، پھر بچے گھروں سے بھاگ جاتے ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا ہے، حالانکہ ماں باپ نے بچے پر توجہ نہیں دی ہوتی جس کی وجہ سے بچہ فیل ہوتا ہے۔ ہاں، کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں جیسے بہنا کہہ رہی ہے کہ بچہ پوزیشن لینے والا تھا۔ یہاں میں ایک اور بات گزارش کرنا چاہوں گا، اس دور کے اندر بچے جو پڑھنے والے ہیں یہ نیٹ کے سسٹم میں گھس کے، فیس بک کے معاملے میں، چونکہ بچے ان کو پتہ ہی نہیں اس کو کرنا کیسے یوز کرنا ہے، اچھا یوز کرنا ہے یا برا یوز کرنا ہے، واٹس ایپ، فیس بک، مختلف جو سافٹ ویئرز انسٹال کر کے نیٹ پہ بیٹھ کے بچوں نے اپنی تعلیم کا بیڑا غرق کر لیا ہے۔ اور خاص کر وہ بچے جو میٹرک لیول کے ہیں، میٹرک تک جو بچے ہیں اور ایف اے تک بھی ایسا ہوتا ہے، یہ زیادہ پھنس جاتے ہیں ان چکروں میں، بچوں کا تعلیمی معیار بالکل گر جاتا ہے۔ بچہ جو ہے وہ کسی نیٹ پہ بیٹھتا ہے یا نیٹ کیفے میں چلا جاتا ہے یا گھر میں موبائل یوز کرتا ہے یا گھر کے اندر نیٹ پہ بیٹھ کے وہ اپنے معاملات میں لگا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ساری تباہی ہو جاتی ہے، بچے کا معیار تعلیمی گر جاتا ہے۔ یہاں میں ایک بات گزارش کرنا چاہوں گا، اپنے بچوں کو، خاص کر جو میٹرک اور ایف اے تک بچے ہیں، ان کو انٹرنیٹ سے دور رکھا جائے۔ ہاں، ضرورت کے مطابق ان کو دیا جائے، ضرورت کے مطابق ان کی سیٹنگ کی جائے۔ یہاں میں ایک اور گزارش کرنا چاہوں گا، اکثر والدین ایسے ہیں جو اپنے بچوں سے موبائل چھین لیتے ہیں۔ اب آپ نے تو موبائل چھین لیے، کلاس کے اندر اگر 20 بچے ہیں تو میرے خیال ہے 25 موبائل ہوں گے، وہاں آپ کیا کریں گے؟ تو موبائل چھیننے سے بہتر ہے بچے کی اصلاح کی جائے، بیٹا یہ غلط بات ہے اور یہ ٹھیک بات ہے۔ تو بعض کا ایسا بھی ہوتا ہے جیسے بہن کہہ رہی ہے کہ گھر میں شوہر جو ہے وہ بھی پریشان، بیوی بھی پریشان، بچے بھی پریشان، کوئی حاسد لوگ، حسد کرنے والے جو ان کے گھر کے معاملات چل رہے ہیں، ادھر میں آنا چاہ رہا ہوں۔ حاسد لوگ، حسد کرنے والے کیا کرتے ہیں، جب حسد کرتے ہیں کوئی عمل کر دیتے ہیں، بعض کا ایسا ہوتا ہے، بعض کا حسد کرتے ہیں اور بعض کا کوئی جادو ٹونا وغیرہ کر دیتے ہیں، جس سے کیا ہوتا ہے کہ بچوں کا ذہن جو ہے وہ بالکل ڈیڈ ہو جاتا ہے، کاروبار شوہر کا یا مرد کا ختم ہو جاتا ہے، گھر میں بے سکونی ہو جاتی ہے۔ اب نقصان کیا ہوتا ہے، اچھا بلا ہنستا برستا گھر جو ہے وہ برباد ہو جاتا ہے، جیسے بتا رہے ہیں باہر شوہر تھا، کماتا تھا، نظام تھا، سارا ختم ہو گیا۔ تو ایسی صورت کے اندر کیا کرنا چاہیے؟ ناظرین سے گزارش ہے ایسی صورت کے اندر نماز فجر کو پابندی کے ساتھ پڑھیں، مرد حضرات جماعت سے جا کے، عورتیں اپنے گھر میں نماز فجر پڑھ کے اور ایک تسبیح درود پاک کی اور کم از کم 4 تسبیحاں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر ایک تسبیح درود پاک کی پڑھی جائے، اور اس کے ساتھ ہی ایک تسبیح پڑھی جائے آیت کریمہ، یعنی اول آخر درود پاک، درمیان کے اندر پہلا کلمہ اور آیت کریمہ پڑھی جائے، پہلا کلمہ 400 دفعہ، آیت کریمہ 100 دفعہ، درود پاک پہلے بعد میں 100 دفعہ پڑھا جائے۔ عشاء کی نماز کے بعد درود پاک 100 دفعہ پڑھ کے 400 مرتبہ پڑھنا ہے آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور پھر 400 مرتبہ ہی پڑھے یا حیو یا قیوم، بعد میں پھر 100 دفعہ درود پاک پڑھ لے۔
पहले और बाद में दुरूद पाक, दरमियान में आयत करीमा और या हय्यो या कय्यूम पढ़ के पानी पे दम करके सारे घर वाले पी लें। अल्लाह ताला के फजल करम से, नबी पाक अलैहिस्सलाम के वसीला जलीला से मामलात में बेहतरी आ जाएगी। लेकिन अगर घर में बच्चों को इंटरनेट से मना नहीं कर रहे, घर में बच्चों को बुरे माहौल से मना नहीं कर रहे, तो फिर हमें इस्लाह करनी चाहिए। जादू टोना, जिन भूत परी, इनका इलाज तो कलाम इलाही से हो जाएगा, बिला शक व शुबा दिलों का इलाज भी कलाम इलाही से होगा, लेकिन तरबियत करना माँ बाप का फ़र्ज़ है। इसलिए मैं गुजारिश करना चाहूँगा, वजीफ़ा जब पढ़ना है तो अल्लाह की रज़ा के लिए नमाज की पाबंदी करें, पाँचों नमाज़ों की 2 टाइम में ये वजीफ़ा पढ़ें। अल्लाह ताला के फजल करम से मुझे बड़ी उम्मीद है ऐसे घराने जिनके घरों में ऐसी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं इंशाअल्लाह बेहतर हो जाएंगी। फिर दोबारा बात मैं कहना चाहूँगा, बच्चा कभी एक दिन में फेल नहीं होता। पूरा साल या 6 महीने या आखिरी 2-4 माह बच्चा जब तवज्जो नहीं देता, उस वक़्त बच्चे का तालीमी मयार नीचे आता है, फिर बच्चा फेल होता है। हाँ, ऐसा ज़रूर हो जाता है, बच्चों को सब कुछ याद होता है मुकम्मल तौर पर, और उसके बाद जब वो उसको लिखने लगते हैं तो वो भूल जाते हैं, ज़हन से निकल जाता है, ज़हन वाश हो जाता है। ऐसा हो जाता है, बिल्कुल ये बजरिया अमल हो जाता है। बच्चा घर से याद करके जाता है, वहाँ जाके याद ही नहीं रहता। बच्चा घर में जाके अच्छे तरीके से याद करता है, जब लिखने लगता है तो फिर फारग हो जाता है। ऐसी सूरत के अंदर मैंने वजीफ़ा बता दिया, इसको पढ़ें। अल्लाह ताला के फजल करम से उम्मीद है इनके घर में बेहतरी आ जाएगी। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम अंकल। जी बात सुना बेटा। अंकल मेरा नाम शहाना जी। है, और ना मेरी ना शादी टूट गई है, 5 साल हो गए हैं, और अब तो कहीं अच्छा रिश्ता ही नहीं आ रहा है, कोई शादी नहीं हो रही है। ठीक है बेटा। तो अम्मी अब्बू बड़े परेशान हैं। आप कोई मुझे कुछ वजीफा बता दें जो मेरा अच्छा रिश्ता है, मेरी शादी हो जाए। जी मेरा बेटा, ठीक है जी। नाज़रीन ने देखा होगा कि सुना होगा कि बेटी ने सवाल किया है, जो बहुत सारी ऐसी बेटियां जिनको एक मर्तबा किसी घराने से तलाक हो जाए, शादी टूट जाए, शादी ख़त्म हो जाए, तो दोबारा रिश्ते हमारे मुआशरे में नहीं मिलते इतनी जल्दी। इतनी जल्दी हमारे मुआशरा जो है वो किसी तलाक याफ्ता को पसंद नहीं करता। हालांकि वो भी एक औरत होती है, हो सकता है उसमें गलती मर्द, ऐसा भी हो सकता है, या ऐसा भी कर लें कि चलो औरत की भी गलती थी, ऐसा भी तस्लीम कर लें। इंसानों से गलतियां होती हैं ना, मुआशरे में इंसानों से ही गलतियां होती हैं ना। तो बहसियत इंसान किसी से गलती सरजद हो जाए तो उसके दरगुजर करना, माफ़ करना, ये हमें चाहिए। तो जो बहनें और बेटियां, ख़ास कर ऐसी बेटियां हमारी जिनकी शादियां टूट चुकी हैं, जिनकी शादियां ख़त्म हो गई हैं, और यकीनन वो चाहते हैं उनके घरानों में अल्लाह तबारक व तआला को बेहतर रिश्ते भेज दे, तो ऐसी सूरत के अंदर उन बेटियों से मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि नमाज़ों की पाबंदी करें और गुनाहों से बचें। रोज़ाना 2 नफल हाजत के पढ़ें। हमारे मुआशरे के अंदर एक तबका ऐसा है, हर ख़ानदान में तो ना कहा जाए, लेकिन ज़्यादातर ख़ानदानों में एक तबका ऐसा है जो सिर्फ ऐसे लोगों की तरफ ध्यान रखता है जो तलाक याफ्ता होती हैं, जो बेवाएँ होती हैं। मैं बेटियों से गुजारिश करना चाहूँगा, बहनों से गुजारिश करना चाहूँगा, ऐसे खबीज़ ज़हन वाले बंदों से बच के रहा जाए। दुनिया में औरत के पास एक इज्जत ही तो है, अगर वो भी ना रही उसके पास तो क्या बचाया उसने अपने पास। फिर ऐसे लोगों से बहुत मैं बड़ी एक जो घरेलू सी बात, ऐसी बात जो आम जगहों पर उलमा भी इसको इतनी जल्दी बयान नहीं करते। हमारे मुआशरे में एक तबका, एक लोग ऐसे हैं जिनका ध्यान ही सिर्फ ऐसे लोगों की तरफ होता है। मैं बेटियों से गुजारिश करना चाहूँगा, बहनों से गुजारिश करना चाहूँगा, ऐसे खबीज़ ज़हन वाले लोगों से बच के रहा जाए। वो हमदर्दियाँ ज़ाहिर करते हैं आपसे, हमदर्दियाँ ज़ाहिर करके बस फिर अपने नफ्स की ख्वाहिशात को पूरा करते हैं। तो बेटी से गुजारिश है, ऐसी बेटियां जिनकी शादियां टूट गई हैं और वो दोबारा चाह रही हैं कि अल्लाह असबाब पैदा करे, तो उनके लिए गुजारिश है 2 नफल हाजत के पढ़ें रोज़ाना कि अल्लाह मेरे लिए बेहतर असबाब पैदा कर दे। उससे पहले 2 नफल तौबा के पढ़ें कि अल्लाह तबारक व तआला तू मुझे माफ़ कर दे, मेरी गलतियों को माफ़ फरमा दे। और फिर उसके बाद 2 नफल हाजत के पढ़े कि अल्लाह पाक इशा की नमाज़ के बाद पढ़ ले, ज़ोहर की नमाज़ के बाद पढ़ ले, और अगर तहज्जुद में पढ़े तो बड़ा कमाल होगा। इसके साथ साथ एक तस्बीह करीमा का अलैहिस्सलाम के ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक की पढ़ लें। दुरूद पाक जो भी ज़बान पर रवा है वो दुरूद पाक पढ़ लें, और उसके बाद एक तस्बीह
आयत करीमा की ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। और कोशिश करें सूरत मुज़म्मिल 3 दफ़ा सुबह और 4 दफ़ा शाम को दुरूद पाक पहले बाद में 11 दफ़ा पढ़ के इसको पढ़ा जाए। और अगर दुरूद पाक की एक एक तस्बीह पढ़ ले और बाद में पढ़ ली जाए तो बहुत कमाल हो जाए। एक तस्बीह दुरूद पाक की, एक तस्बीह आयत करीमा की, और उसके साथ साथ सूरत मुज़म्मिल 3 दफ़ा सुबह और 4 दफ़ा शाम को। इसी तस्बीह को दुरूद पाक और आयत करीमा रात को भी साथ पढ़ ली जाए तो अल्लाह ताला के फजल व करम से दो नफल पहले तौबा के और 2 नफल हाजत के ये ज़रूर पढ़ें। अल्लाह ताला की रहमत से मुझे उम्मीद है ऐसी बेटियां जिनकी शादियां टूट जाती हैं उनसे मेरी गुजारिश है। पिछली मरतबा भी इधर एक टेलीफोन आया था इसी तरह पिछले जुमे वाले दिन एक बेटी ने टेलीफोन किया था कि मेरी शादी को 3 माह हुए और मेरी शादी टूट गई है। शौहर इस वजह से मुझे छोड़ गया है कि तुम्हारे माँ बाप ने झूठ बोला था, तुम्हारी उम्र ज़्यादा है, तुमने उम्र कम बताई थी, लिहाजा मैंने तुम्हें नहीं रखना। तो मैंने गुजारिश की थी कि माँ बाप अपनी बच्चियों के आगे कांटे ना बोया करें। झूठ बोलकर शादियां तो कर लेते हैं, लेकिन अगर वो शरीफ आदमी है, उसने अगर रख लिया है तो सारी ज़िंदगी बच्ची के माँ बाप से नफरत करेगा वो। और अगर ज़रा सख्त मिजाज है तो उसने उसको फारग कर देना है। तो झूठ वैसे भी अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि झूठे पर अल्लाह की लानत है। झूठा बंदा मुआशरे में पसंद नहीं है। अल्लाह ताला हमें झूठ से महफूज रखे और अल्लाह इस बेटी के नसीबों को अच्छा बनाए। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम पीर साहब। जी वालेकुम सलाम बेटा। जी पीर साहब, मैंने एक सवाल था कि मेरा बेटा है उमर जी, वो हिफ्ज कर रहा है, उसके बाल ग्रे होना शुरू हो गए, 13 इयर्स का है, तो प्लीज उसके लिए कुछ बता दें और दुआ भी फरमा दें। पीर साहब घर में थोड़ी परेशानी है, दुआ फरमा दें कि अल्लाह ताला दूर कर दे। ठीक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बेटी ने सवाल किया है कि इनका बेटा कुरान को हिफ्ज कर रहा है, माशाल्लाह। ये दुआ करें कि अल्लाह करे हमारी नस्लें हिफ्ज करें, हमारे बच्चे कुरान को हिफ्ज करें। तो इसमें दिमागी कमज़ोरी होती है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। बाज़ का तो ऐसा होता है, चूँकि आजकल जो ख़ास कर मैं पाकिस्तान में रहने वालों से गुजारिश करना चाहूँगा, ख़ुसूसी तौर पे खाने पीने वाली चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से चेक करके तो फिर खाया पिया करें। बाज़ार से खानों के लिए बहुत मरतबा सोचा करें। बहुत अच्छे अच्छे होटल भी हैं, अच्छे अच्छे खाने वाले भी हैं, पकाने वाले भी हैं जो अच्छे अच्छे खाने पकाते हैं, उनसे ज़रूर, और जो जहाँ से चीज़ें परचेज़ किया करें, ख़ुसूसी तौर पर पकाने वाली चीज़ें सब्ज़ियों के अलावा जो बात हो रही है उनको अच्छे तरीके से तहकीक कर लिया करें, उसके बाद किया करें। लेकिन ये कमज़ोरी की वजह से हो जाता है बाज़ का, और मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से होता है, इसका नाम जादू या जिन वगैरह नहीं है। तो इसका तरीकाकार ये है कि सूरत इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, ऐसे लोग जिनके सर के बाल गिरते हैं, ऐसे लोग जिनके सरों के बालों का कलर चेंज हो रहा है, उनके लिए गुजारिश है। ख़ासकर जिनके सरों के बाल गिरते हैं वो बेचारे बड़े परेशान होते हैं, बहुत परेशान होते हैं। वो कहते हैं जी पता नहीं क्या होगा, जी मेरा रिश्ता नहीं होगा। मैं मर्दों की बात कर रहा हूँ, रिश्ता नहीं होगा। बच्चियों के अगर बात गिरें ये तो बहुत ख़तरनाक बात है ना, उनके लिए तो परेशानी का बायस बन जाता है। मर्दों के लिए भी बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है कि लोग जो हैं वो कहते हैं जनाब ये सर पे बाल कम हैं इसलिए हमने रिश्ता नहीं करना। हालांकि वो शरीफ आदमी होता है, नेक आदमी होता है, कारोबार ठीक होता है, रिस्क का मामला ठीक होता है, कोई उसमें शरई ऐब नहीं होता। क्या है जी उसका जो है ना सर के बाल कम है इसलिए शादियां नहीं करते। अब अंदाज़ा लगा लें, फिर ये कहते हैं जनाब हमें अच्छे रिश्ते नहीं मिलते। अब किसी के सर पे बाल कम है, मर्दों की बात कर रहा हूँ, औरतों के तो अल्लाह ना करे किसी बेटी के ऐसा हो, वो तो समझ में आती है कि कहते हैं हालांकि ये एक बीमारी है, ये शादी के बाद भी लग सकती है, ये एक मर्ज़ है, कोई ऐसी ख़तरनाक मर्ज़ नहीं है, बाद में ठीक भी हो जाते हैं। आजकल तो जदीद दौर है, बड़े अच्छे अच्छे इसमें इलाज आ गए हैं। तो ऐसे लोग जिनके सरों के बाल गिरते हैं, चाहे मर्द हैं चाहे औरतें हैं, अच्छा जिनके बाल नहीं गिरते वो कहते हैं ये तो कोई बात ही नहीं है, और जिनके बाल गिरते हैं वो बड़े परेशान होते हैं। बड़ी दवाइयाँ, बड़े हकीमों के पास, बड़े डॉक्टरों के पास, बड़ी वर्जिशें और पता नहीं क्या कुछ करते रहते हैं, क्या क्या नुस्खे इस्तेमाल करते रहते हैं, इवन के उसके साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं और मैदा और जिगर और मुख्तलिफ बीमारियाँ लग जाती हैं। बालों को बचाने के चक्कर में ज़िंदगी बचाना मुश्किल हो जाती है। तो नाजरीन से गुजारिश करना चाहूँगा जिनके सर के बाल गिरते हों या जिनके सर के बालों का कलर चेंज हो रहा हो, जैसे बेटी ने बताया इनके बेटे का, तो सूरत इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र इसको 41 दफ़ा पढ़ा जाए। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़थ इसको भी 41 दफ़ा पढ़ा जाए।
पहले और बाद में दुरूद पाक पढ़ा जाए। अल्लाह ताला के फजल करम से मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम की निगाह करम का सदका इसको पढ़ के पानी पे दम करके पिया जाए और सर के ऊपर छिड़के जाएं, चाहे वो मर्द है चाहे वो औरतें हैं। औरतों से गुजारिश करना चाहूँगा जिनके बाल गिरते हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कभी भी मर्द और औरतें कभी गैर मेयारी दवाई इस्तेमाल ना किया करें। ये जो लोगों के बताए हुए टोटके हैं ये इस्तेमाल ना किया करें, इससे मज़ीद नुकसान होता है, मुख्तलिफ़ जिस्म में बीमारियां लग जाती हैं जिससे बहुत बड़े नुकसान होते हैं। तो आपसे मेरी गुजारिश है नाज़रीन से, जिनके बाल गिरते हैं सरों के, उनसे मेरी गुजारिश है, सर के बाल जिसके गिरते हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि ये दोनों सूरतों को पढ़ा जाए, दुरूद पाक पहले और बाद में पढ़ा जाए। अल्लाह ताला के फजल करम से नबी अलैहिस्सलाम की निगाह करम का सदका नमाज की पाबंदी करके पढ़ा जाए तो बेहतरी के असबाब पैदा हो जाएंगे। जी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साहब मैं अपनी बेटी के सिलसिले गल करना चाहता थी। किस सिलसिले में? बेटी की शादी के सिलसिले। जी जी हुक्म करें। मेरी बेटी को 7-8 साल होए पहले फुला लिया सी। पहले मैं लाहौर ही से थोड़े नजदीक से हर जुमा पढ़ता थी, हुण मैं पिंडी शिफ्ट हो गया। जी जी। ते मेरी बेटी का नाम मरियम अहमद। ठीक है। मेरी वाइफ का नाम है जीनत। जी जी। तो मैं इस सिलसिले च आया सी, मैं कहा चलो लाहौर के सिलसिले कोई शादी शुदी सिलसिला नहीं चल रहा, कोई जगह चेंज कर लूँ, शायद हिजरत करके दूसरी जगह जाऊँ, कोई सिलसिला बन जाए। जी तो जी। ये सिलसिले मेरी बच्ची के सिलसिले दस दो, कोई कुछ वजीफा दस दो, कोई इस सिलसिले मजीद कोई। जी मैं देख रहा हूँ। ठीक है जी, भाई ने फ़ोन किया है, आपने सुना होगा नाजरीन ने कि माँ बाप अपनी बच्चियों के रिश्तों के लिए कितने परेशान होते हैं। एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हो जाते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पर चले जाते हैं कि बेटियों के बेहतरी के असबाब पैदा हो जाए। नाजरीन से मैं गुजारिश करना चाहूँगा कोशिश किया करें किसी की बेटी को रिफ्यूज़ करने से पहले 100 मरतबा सोचा करें। ठीक है रिश्ता करना है नहीं करना कोई बात नहीं, आपकी मर्ज़ी है, किसी की बेटी में नुक्स ना निकाला करें। इसका कद छोटा है, इसके बाल ठीक नहीं है, इसका नाक ठीक नहीं है, इसकी आंखें ठीक नहीं हैं, इसके हाथ ठीक नहीं है, किसी की बेटी में नुक्स ना निकाल करें। खुदारा नहीं रिश्ता करना आप लोगों की मर्ज़ी है, जिसने भी रिश्ता करना है। बेटियों का ख़ुसूसी तौर पर मैं गुजारिश करना चाहूँगा, किसी के घर में बेटों वाले रिश्ता देखने जाते हैं जब, तो उसको ठीक है आप लोगों की नहीं मर्ज़ी, नहीं दिल चाह रहा तो उनसे बोल दें कि यार हमारी समझ में नहीं आ रहा, या मतलब हम बाद में बता देंगे, बाद में उनको समझा दें कि यार हम नहीं करना चाह रहे, लेकिन कोई नुक्स ना निकाला करें। खुदारा बेटियों के दिल बड़े टूटते हैं, बेटियां बेचारी बड़ी परेशान होती हैं। ये सिर्फ वही बेटी बता सकती है जो इस प्रोसेस से गुजरती है, दूसरी को खबर नहीं है इस बात की कि उनके अंदर नुक्स निकालना, इसका नाक बड़ा है, इसके हाथ बड़े हैं, इसके कान ठीक नहीं है, इसकी आंखें ठीक नहीं है, इसका कद छोटा है, इसका रंग ख़राब है, इसको चेहरे पे तिल का निशान है वगैरह वगैरह। तो मेरी नाज़रीन से गुजारिश है कि बेटियों में नुक्स ना निकाला करें। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। भाई ने फरमाया है कि इनकी बेटी के रिश्तों के मामलात हैं, तो भाई से गुजारिश है सूरत मुज़म्मिल 3 दफ़ा सुबह और 4 दफ़ा शाम को, और अगर 7 दफ़ा सुबह और 7 दफ़ा शाम को पढ़ें तो बहुत बेहतर होगा। अल्लाह ताला के फजल करम से जिनके घरों में रिश्तों के मामलात हैं, बेटियों के रिश्ते नहीं होते या बेटों के रिश्ते नहीं हो पाते, आते हैं रिश्ते, देखते हैं चले जाते हैं, फिर आते हैं देखते हैं चले जाते हैं। बाज़ का तो ऐसा होता है कि होता ऐसे होता है जैसे अभी हो जाएगा, फाइनल हो जाएगा, लेकिन नहीं हो पाता। बाज़ का तो ऐसा होता है कि लोग बड़ी तवज्जो से आते हैं, देखते हैं, आते भी खुशी खुशी से हैं, खाते भी खुशी से हैं और जाते भी खुशी से हैं। बंदा समझता है बस अभी जाके इन्होंने हाँ कर देनी है, और उसके बाद वो जवाब ही नहीं देते। हर 2 दिन बाद मेहमान आए होते हैं, आप लोग तो महसूस कर लेते हैं कि मेहमान आते हैं। कभी आपने उस बेटी की तरफ भी ध्यान किया जो बेचारी हर 2 दिन बाद इम्तिहान देने बैठ जाती है, हर 2 दिन बाद उसने इम्तिहान देने बैठ जाना होता है, उस पर क्या गुजरती होगी बेचारी पे। तो ऐसी सूरत के अंदर नाज़रीन से गुजारिश करना चाहूँगा 7 मरतबा सूरत मुज़म्मिल 7 दफ़ा सुबह और 7 दफ़ा ही शाम को, और अगर नहीं पढ़ी जा रही तो फिर 3 दफ़ा सुबह और 4 दफ़ा शाम को पढ़ें। लेकिन बेहतर ये होगा कि 7 मरतबा सूरत मुज़म्मिल को पढ़ा जाए। जिनको रिश्तों के मामलात में बेहतरी नहीं आ रही, अच्छे रिश्ते नहीं आ रहे, दुरूद पाक पहले और बाद में लाजमी पढ़ें, नमाज फ़जर पढ़ के और नमाज इशा पढ़ के।
اس کو پڑھیں, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہتری کے اسباب پیدا ہوں گے. یہاں ایک اور میں اصلاحی بات کرنا چاہوں گا کہ جب موقع ہوتا ہے تو مائیں اپنے بچوں کی شادیاں کرتی نہیں, پرواہ ہی نہیں کرتی, خیال ہی نہیں ہوتا, دھیان ہی نہیں ہوتا, یا باقی بچوں کی طرف دھیان ہے, ایک بچے کی طرف دھیان ہی نہیں ہے, خیال ہی نہیں ہے. پھر جب اس بچے کو ہوش آتی ہے تو پھر نقصان ہوتا ہے, پھر وہ بچہ بولتا ہے, بچی ہو یا بچہ, پھر ماحول خراب ہوتا ہے. اچھے اچھے رشتے چھوڑ دیے ہوتے ہیں, بڑے بڑے بہت اچھے رشتے چھوڑ دیتے ہیں, پتہ نہیں ذہن میں کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں, بڑی عجیب سی بات کرنے لگا ہوں لیکن تجربے میں آئی ہے یہ باتیں, کہ وہ مائیں خود ہی شادی کرنا ہی نہیں چاہتی بچی کی. کیوں بھلا؟ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ سب کی شادی ہو گئی ہے, ایک بچی رہ گئی, اگر یہ چلی جائے گی تو میری خدمت کون کرے گا. ایسا بھی معاشرے میں ہے, دیکھنے میں آیا ہے. ایسا بھی ہوتا ہے ماں نے خود ہی طلاق دلا لیا بچی کو, میری خدمت کرنے والا کوئی نہیں ہے, حالانکہ بہویں بھی تو اس کی بیٹیاں ہی ہیں, لیکن دیکھنے میں آتا ہے ایسا دیکھنے میں آتا ہے. معاشرے میں ایسا ہو رہا ہے, ایسا نہیں کہ نہیں ہو رہا, کہ شادی نہیں کی بچیوں کی, میری خدمت چلو اسی بہانے کرتی رہے گی. اس کی زندگی کو برباد کر دیا, اس کی زندگی کو خراب کر دیا, اس کی زندگی کو مطلب بالکل زیرو لائن پہ لا کے کھڑا کر دیا. اب جب اس بچی کو جب ہوش آتی ہے, اس کو جب پتہ چلتا ہے کہ میری ماں نے یا میرے باپ نے یہ سلوک کیا ہے, تو یاد رکھیں پھر قدر نہیں ہوتی, پھر قدر نہیں رہتی دلوں میں. میں ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا, لیکن ایسے ماں باپ بہت کم ہوتے ہیں, بہت کم ہوتے ہیں, لیکن ہوتا ضرور ایسا. تو بچوں سے گزارش ہے, بچیوں سے گزارش ہے, سورۃ مزمل کی تلاوت کی جائے. اگر وہ نہیں بھی چاہ رہے ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کلام کے صدقے میں بہتری اسباب پیدا کر دے گا, کوئی بہتری کے اسباب پیدا کر دے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم سب کو اللہ نیک کام کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین سے گزارش ہے, 24 ستمبر کو ہمارا سالانہ اجتماع ہے. دور دراز سے لوگ آتے ہیں, ماشاءاللہ لوگ مطلب سینکڑوں کی تعداد میں بسیں آتی ہیں الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے سینکڑوں کی تعداد میں بسیں آتی ہیں. لوگ دور دراز سے دوسرے شہروں سے آتے ہیں, اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں وہاں پر. آ کے لوگ اپنے من کی مراد مانگتے ہیں, لوگوں کی دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کرتا ہے. ایسے دینی اجتماع کے اندر جانے سے ایک ماحول بنتا ہے, بندہ گناہوں سے بچتا ہے, برائیوں سے بچتا ہے, برے کاموں سے بچتا ہے, بندے کے دل کے اندر ایک دین کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. ناظرین سے گزارش ہے, ہمارے سالانہ پروگرام کے لیے وہ مریدین وہ ہمارے ورکر جو بیرون شہروں میں کام کر رہے ہیں, ان سے میری گزارش ہے کہ اپنے پروگراموں کو تیز کر دیں اور ختمی فیصلے دے دیں, تاکہ جو لوگ ہیں ان کو اطلاع کر دیں کہ سب لوگ وہاں سے جو آنے والے ہیں ان کو بار بار رپیٹ کریں, بتائیں ان کو جا کے کہ ہمارا سالانہ پروگرام آ گیا ہے, اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو لے کے آئیں. پتہ نہیں کسی آنے والے کا اللہ تبارک و تعالیٰ کو آنا پسند ہو, اور جو لانے والا ہے اللہ اس کی ویسی مراد پوری کر دے. کوئی آنے والا, اس کی اگر زندگی چینج ہوئی ہے, اس میں آ کے اس میں تبدیلی آئی ہے, تو ایسا ہو سکتا ہے کہ پھر وہ جو لانے والا ہے اس کی زندگی نہیں, اس کی نسل پھر اللہ تبدیل کر دے گا. اللہ لانے والے کی نسل کو اللہ تبارک و تعالیٰ چینج کر دے گا. دین کا کام کرنے والے یاد رکھیں, دین کا کام کرنے والے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے کسی کو دین کے لیے لے کے آتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں کو دین کے لیے چن لیتا ہے. اگر ہم چاہ رہے ہیں ہماری نسلیں دین کا کام کریں, تو ہمیں چاہیے اس طرف دھیان دینا چاہیے, لوگوں کو برائی سے منع کرنا چاہیے, اچھائی کی دعوت دینی چاہیے. میری تمام تر ایسے ورکرز جو ہمارے کام کر رہے ہیں, چھپ کے کام کرتے ہیں, کسی کو بتاتے نہیں ہیں, ظاہر ہی نہیں ہوتا, ایسے کمار اور ایسے جوشیلے اور ایسے عقیدت مند اور ایسے پیار کرنے والے لوگ ہیں جو بسیں, ڈھیر ساری بسیں لے کے آتے ہیں, 50 بسیں بھر کے لاتے ہیں, 60 بسیں بھر کے لاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے کرم سے ایک علاقہ ہمارا, وہاں سے 80 بسیں آتی ہیں, مطلب شاہدرہ سے ہمارے مطلب 60 70 80 سے کے قریب بسیں آتی ہیں. اس مرتبہ مجھے امید ہے ہمارا وہاں پر بہت اچھا ادارہ ہے, بیت الرفاع کے نام سے جو ہماری برانچ ہے, وہ کام کر رہے ہیں, اور بہت اچھے ورکر ہیں سارے. وہاں پر اسٹوڈنٹ پڑھنے والے ماشاءاللہ بڑی محنت کر رہے ہیں, خصوصی طور پر ان کے جو ٹیچرز ہیں وہ بڑی محنت کراتے ہیں ان کو. اسی طرح ہمارے ادارے کے تمام تر جو ٹیچرز ہیں وہ میل یا فیمیل اپنے اداروں میں بڑی محنت کریں, لوگوں کو دعوت دیں, اور اجتماع کے حوالے سے سب کو آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
अस्सलामु अलैकुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व सहाबे सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लि अलैहि। ए रब्बे ज़ुल जलाल, अपनी रहमत पाक सदका जो लोग इस दुआ में शामिल हैं सबकी मुरादों को पूरा फरमा, सबकी दिली नेक हाजात को पूरा फरमा, सबके दिल की नेक और जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमा, सभी को नबी पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत अता फरमा, दीन से और दीनदारों से प्यार अता फरमा। जो लोग इस दुआ में शामिल हैं अल्लाह सबकी मुरादों को पूरा फरमा। सल्लल्लाहु ताला अला रसूलिल खैर के सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद।